सुप्रीम कोर्ट में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। दरखास्त गुजार आबिद ज़ुबैरी ने दरखास्त वापस लेने की इस्तदा की। वकील हामिद खान ने कहा, हम दोनों दरखास्तें वापस लेते हैं। अदालत ने दरखास्तें वापस लेने पर खारिज कर दी। लाहौर के निजी कॉलेज में तालबात से मुबैना ज़्यादती पर एहतजाज का दायरा वसी। रावलपिंडी में तलबात सड़कों पर निकल आए। कॉलेज के 3 कैंपस पर एहतजाज। निजी कॉलेज के कायद कैंपस की इमारत को आग लगा दी गई। कॉलेज की गाड़ियों और शीशे तोड़ दिए गए। पुलिस का तलबा को मुंतशिर करने के लिए लाठी चार्ज और शेलिंग। सिंध हाई कोर्ट में वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की बतौर डेप्यूटी वज़ीर आज़म तकर्रुरी के खिलाफ दरखास्त। वफाकी हुकूमत ने दरखास्त पर तहरीरी जवाब जमा कराया, जिसमें बताया गया कि इसहाक डार को एजाज़ी ओहदा दिया गया है। वज़ीर आज़म के इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकते। बच्चों की स्मगलिंग और कागजात में रद्दोबदल का मुकदमा। कराची की मकामी अदालत में सारिम बढ़नी की दरखास्तें जमानत पर फैसला महफूज। दौरान समाअत वकील सफाई का कहना था कि FIA ट्रायल में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रही है। कराची के इलाके औरंगी टाउन खलील मार्केट के करीब पुलिस मुकाबला। फायरिंग के तबादले में नौशेर फिरोज का रिहायशी पुलिस एहलकार शहीद, राहगीर जख्मी हुआ। शहीद एहलकार की शनाख्त अब्दुल गफ्फार के नाम से हुई। मुकाबले के दौरान एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, दीगर मुलजिमान फरार। जख्मी डाकू अस्पताल पहुंचकर दम तोड़ गया। अदालती इस्लाहात पर इत्तेफाक राय, लेकिन वफाकी काबीना का इजलास अचानक मुलतवी। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का हंगामी इजलास आज फिर होगा। इजलास की सदारत चेयरमैन खुर्शीद शाह करेंगे। गुज़श्ता रोज़ PTI और MWM की अदम शिरकत के बायस मुलतवी कर दिया गया। कमेटी का इजलास आज दोपहर 12:30 बजे होगा। इजलास में मुसव्विदों और मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया जाएगा। जुल्म, जबर और जेलों में डालने से काम ना बना तो हमारे लिए अब आईनी तरमीम की जा रही है। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का ना ही सर है और ना ही पैर। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोर्ट बना रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है कि सब सियासी जमातों को एक बात बता देता हूँ कि जो कुछ आप लोग कर रहे हो, कल इसमें आप लोग ही फंसोगे। PTI के 3 अरकान का पार्टी क़यादत से राबता मुनक़ता। आईनी तरमीम के लिए बुलाए जाने वाले इजलास के बॉयकॉट पर गौर। PTI ज़राए ने बताया कि 3 अरकान का पार्टी क़यादत से राबता ख़त्म हो गया। औरंगज़ेब कच्छी, उस्मान अली और ज़हूर कुरैशी से राबता नहीं हो रहा। खदशा है कि PTI के आज़ाद अरकान आईनी तरमीम के हक़ में वोट देंगे। शाबाश पाकिस्तान, आलमी सतह पर पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी। शंघाई ताउन तंजीम सरबराही इजलास का शानदार इनेकाद। रियासतों की खुद मुख्तारी, आज़ादी और इलाक़ाई सालमियत का बाहमी एहतराम पायदार तरक्की की बुनियाद है। SCO रुकन ममालिक के दस्तखत से एलामिया जारी। वफूद में साइड लाइन्स पर 2 तरफ़ा मुलाकातें और बाहमी मुफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत। कॉन्फ्रेंस के शुरका का नए इक़्तिसादी डायलॉग पर इत्तेफाक। महफूज पुरअमन माहौल के लिए ताउन के अज़्म का इजहार। तनाज़ात के हल के लिए बातचीत पर जोर। इजलास में UN जनरल असम्बली की अमन और तरक्की से मुतालिक करारदादों की हिमायत। सियासत, सिक्योरिटी, सरमायाकारी और सकाफत के शोबों में ताउन बढ़ाने पर रज़ामंदी का इजहार। SCO रियासतें अवाम के जमहूरी, सियासी और मुआशी हुकूक का एहतराम करती हैं। एलामिया के अहम नुकात। शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही रूस को सौंप दी गई। We are honored to host this wonderful gathering of SCO Council of Heads of Government while calling upon the Afghan interim government to embrace political inclusivity, thereby ensuring Afghan soil is not misused for terrorism against its neighbors. पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है। अफगान सरजमीन का दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल रोकना होगा। आलमी बिरादरी अफगानिस्तान में इंसानी बुनियादों पर इमदाद पर तवज्जो दे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब। पायदार तरक्की के लिए इलाकाई ताउन और रवाबित के फ़रोग़ को ज़रूरी करार दिया। कहा, SCO इजलास का इनेकाद बाइस मुसर्रत। तमाम ममालिक को ताउन मज़ीद बढ़ाना होगा। मुआशी ताउन के लिए SCO ममालिक को नई हिकमत अमली पर गौर करना होगा।
شکریہ پاکستان. دنیا مہمان نوازی کی معترف بھارتی وزیر خارجہ بھی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے. جے شنکر کی SCO اجلاس کے کامیاب انعقاد پر پاکستان کو مبارکباد. اپنے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی. اجلاس سے خطاب میں بھارتی وزیر خارجہ نے کہا سرحد پار دہشت گردی، انتہا پسندی، علیحدگی پسندی سے رابطے کا فروغ مشکل ہوگا. ہمسایوں کے تعلقات اچھے نہ ہوں تو وجوہات کا سدباب ضروری ہے. ہمیں ایماندارانہ گفتگو کی ضرورت ہے. ہمارا تعاون باہمی اعتماد اور خود مختاری کی برابری پر مبنی ہونا چاہیے. بھارتی وزیر خارجہ شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس میں شرکت کے بعد بھارت روانہ. پنجاب کالج میں طالبہ سے مبینہ زیادتی. پنجاب کے مختلف شہروں میں تیسرے دن بھی طلبہ کے مظاہرے. گجرات میں کالج کے اندر اور باہر توڑ پھوڑ. مبینہ تشدد اور کرنٹ لگنے سے سیکیورٹی گارڈ ہلاک. ہنگامہ آرائی میں ملوث 100 سے زائد طلبہ گرفتار. پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی طلبہ سراپا احتجاج. سرگودا میں طلبہ کی انصاف کے لیے نعرے بازی. ملوث ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کا مطالبہ. لاہور میں طالبہ سے مبینہ زیادتی پر غیر مصدقہ خبر وائرل کرنے پر مقدمہ درج. اسلام آباد میں موٹر وے پر افسوسناک حادثہ. وین میں سلنڈر دھماکے سے 4 افراد جاں بحق. پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے فوری امدادی کارروائی کرتے ہوئے لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا. جاں بحق افراد کی تاحال شناخت نہ ہو سکی. احمد پور شرقیہ میں المناک ٹریفک حادثے میں 4 افراد لقمہ اجل بن گئے. قومی شاہراہ پر مخالف سمتوں سے آنے والی 2 تیز رفتار موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئیں. حادثے میں خاتون بشرا بی بی موقع پر جبکہ یعقوب، خلیل اور یاسین دوران علاج جاں بحق ہو گئے. بہاڑی کے علاقے لدن میں حادثہ. 4 افراد موقع پر جاں بحق. ریسکیو کے مطابق تیز رفتار کار دیوار سے ٹکرا گئی تھی. حادثے کے شکار تمام افراد لاہور سے حاصل پور جا رہے تھے. مرنے والوں کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے. حادثہ ڈرائیور کو نیند آ جانے کے باعث پیش آیا. پٹیاری میں تیز رفتار رکشہ بے قابو ہو کر نہر میں جا گرا. 3 کمسن بچیاں نور جہاں، پارس اور رابعہ ملا ڈوب کر جاں بحق ہو گئیں. پولیس کے مطابق مزید 5 افراد کو ڈوبنے سے بچا لیا گیا. جاں بحق بچیوں کی لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں. سندھ میں دیگر امراض کے ساتھ خناق کی بیماری بھی وبا کی شکل اختیار کرنے لگی. کراچی میں گزشتہ ماہ خناق سے 3 بچے انتقال کر گئے. 14 بچے ابھی بھی زیر علاج. ویکسین کی کمی کے باعث مرض میں اضافے کے ساتھ اموات کے خدشات بھی بڑھ گئے. گلے میں درد، تیز بخار اور کھانسی خناق کی علامتیں ہیں. ایران کے پاس ایٹمی ہتھیاروں سے بھی زیادہ خطرناک ہتھیار موجود. سابق سیکرٹری پاسداران انقلاب کے بیان نے دنیا میں ہلچل مچا دی. پاسداران انقلاب کے سابق سیکرٹری کا بیان عالمی رہنماؤں کو شدید تشویش میں مبتلا کر دیا. اسرائیل پر سختہ طاری. اب حزب اللہ کے نائب سربراہ کی باری ہے. اسرائیلی صدر اسحاق ہرزوگ کی شیخ نعیم قاسمی کو دھمکی کا یقین ہے کہ جلد ہی نعیم قاسم اپنے انجام کو پہنچیں گے. اسرائیلی صدر نے لبنان میں تباہی کا ذمہ دار بھی حزب اللہ اور ان کے دوست ایران کو قرار دے دیا. ایران کسی بھی اسرائیلی ایڈونچر کا فیصلہ کن جواب دینے کے لیے تیار ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی UN سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس سے گفتگو. خطے میں بڑھتی اسرائیلی جارحیت، غزہ اور لبنان میں وحشیانہ حملوں پر تبادلہ خیال. کہا خطے میں عدم تحفظ کے پھیلاؤ کے نتائج کی ذمہ داری اسرائیلی حکومت اور اس کے اہم حامی امریکہ پر عائد ہوگی. چیمپئنز ٹرافی میں بھارت کے پاکستان نہ جانے پر متبادل آپشن زیر غور ہے. چیئرمین انگلینڈ کرکٹ بورڈ رچرڈ تھامسن کا کہنا ہے کہ بھارت کے بغیر ICC چیمپئنز ٹرافی کا آپشن نہیں ہے. بھارت کے پاکستان میں جانے یا نہ جانے کا حتمی فیصلہ بھارتی حکومت پر منحصر ہے. چیمپئنز ٹرافی میں بھارت کا شرکت نہ کرنا کرکٹ کے مفاد میں نہیں ہوگا.
اور ملتان ٹیسٹ میں دوسرے ٹیسٹ کے تیسرے روز کا کھیل، انگلینڈ کی ٹیم آج اپنی نامکمل پہلی اننگز کا آغاز کرے گی۔ دوسرے روز کھیل کے اختتام پر مہمان ٹیم نے 6 وکٹوں پر 239 رنز بنائے تھے۔ پاکستان نے پہلی اننگز میں 366 رنز بنائے تھے۔ ساجد خان نے شاندار بالنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 4 انگلش بلے بازوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ نعمان علی نے بھی 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ پاکستان کو پہلی اننگز میں 127 رنز کی برتری حاصل۔